अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे और आज के एपिसोड का इंतज़ार बेसब्री से कर रहे होंगे। तो चलते हैं अपनी कहानी की तरफ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और इसके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा और अपने कमेंट्स करके बताइएगा कि कहानी आपको कैसी लग रही है, या प्रेडिक्शन भी कर सकते हैं कि आगे कहानी में क्या होने जा रहा है। तो चलें शुरू करते हैं। वो इसका चेहरा ऊपर करके आंखों में देखते हुए बोला। उजाला ने एहतजाजन नफ़ी में सर हिला दिया। अगर तुम वापस अपने महल में जाना चाहती हो तो मैं तुम्हारे रास्ते की दीवार हरगिज़ नहीं बनूंगा। तुम जब चाहोगी मैं तुम्हें आज़ाद। इसने फ़ौरन शाहमीर के लबों पर हाथ रखकर इसे मज़ीद कुछ कहने से पास रखा। नहीं शाहमीर, आगे एक लफ्ज़ मत कहना, आप गलत सोच रहे हैं। मुझे अपनी आसाइश भरी ज़िंदगी छोड़ने पर कोई मलाल या पछतावा नहीं है और ना ही कभी होगा। मुझे तो बस इस बात का गम खाया जा रहा है कि मैं ज़बरदस्ती आपकी ज़िंदगी पर मुसल्लत हो गई, हालांकि आपका भी तो पसंद की शादी करने का हक़ था। इसने पोजीशन क्लियर करने की कोशिश की। अच्छा, तो फिर मुझे छोड़कर नहीं जाओगी? शाहमीर ने इसे टटोलना चाहा। चाहे आप मुझसे मोहब्बत करें या ना, मैं आपको छोड़कर कभी कहीं नहीं जाऊँगी। मुझे आपका नाम चाहिए। मैं चाहती हूँ मैं मरूँ तो मेरे कत्ते पर उजाला शाहमीर लिखा हो। इसने धीरे से शाहमीर के सीने पर सर टिका दिया। मैं कैसे यकीन करूं कि तुम मुझे कभी छोड़कर नहीं जाओगी? मैं इंतज़ार करूंगी इस दिन का जब आपके तमाम शक व शुबहात दूर हो जाएंगे और आप मुझे दिल से अपना लेंगे। और अगर मुझ पर तमाम उम्र यही खौफ गालिब रहा तो? इसने जानबूझकर ये सवाल अधूरा छोड़ दिया। सुना है कि जुदाई का खौफ तो मोहब्बत करने वालों को होता है, तो इसका मतलब है आपको मुझसे मोहब्बत है? इसने सर उठाकर इसकी आंखों में झांका तो वह नजरें चुरा गया। बताए ना शाहमीर, वो लाड से इसके गले में बाहें डालते हुए बोली। कमरे में चलो, बाहर बहुत ठंड है। इसने टालना चाहा, न जाने क्यों अपने जज्बात इस पर आश्कार करते हुए दिल एक अनजान से खौफ से सहम जाता था। जब तक आप बताएंगे नहीं, मैं हरगिज़ कमरे में नहीं जाऊंगी। इसके मुंह बसोर कर कहने पर वो ज़िद्दी बच्चे की तरह ठंडे फर्श पर बैठ गया। अच्छा, आप जीते, मैं हारी, अब नहीं पूछूंगी। वो इसका बाजू पकड़कर खींचने लगी तो वो भी हंसते हुए खड़ा हो गया। बहुत ज़िद्दी हैं आप, इसमें कोई शक नहीं। बहुत ज़्यादा खड़ूस भी हैं, इसमें भी कोई शक नहीं। इसने फराख दिली से एतराफ़ करते हुए मुस्कुराहट छुपाई। मनाना बिल्कुल नहीं आता आपको, बल्कि मनाने की बजाय खुद नाराज़ हो जाते हैं और उल्टा मुझे ही आपकी सच्ची झूठी तारीफ़ें करके मनाना पड़ता है। इसकी बात पर शाहमीर का कहका बुलंद हुआ। वो कितने ही पल से हंसते हुए देखती रही। वो कार के शीशे से बाहर के मनाजर देखने में गुम थी जब हाशिम साहब की आवाज़ इनके कानों में पड़ी। वो दोनों जिब्रान की मंगनी से होकर अब घर की तरफ रवां दवां थे। उन्होंने बगैर इनकी तरफ देखे पूछा। उजाला की दोस्त मलिहा हमारे घर आई थी, सिर्फ ये कहने कि हम शाहमीर को दामाद के तौर पर कबूल कर लें। हाशिम साहब ने तफसीलन जवाब दिया। मलिहा आई थी? कब? एकदम मिसेस हाशिम बुरी तरह चौंक पड़ी। तुम घर पर नहीं थी उस वक्त, किसी पार्टी में गई हुई थी। तो इसने बताया कि उजाला खुश नहीं है। पूरी तवज्जो से इनकी समत घूमकर उन्होंने बेचैनी से सवाल किया। इसने बराह रास्त तो ये बात नहीं कही, लेकिन इसकी बातों से जाहिर हो रहा था कि उजाला खुश नहीं है। वो कैसे वहाँ खुश रह सकती है हाशिम साहब? हमारी बेटी आसाइशों में पली बड़ी है और अब एकदम अर्श से फर्श पर आ जाना और इन आसाइशों के बगैर ज़िंदगी बसर करना आसान नहीं है। और मेरी बेटी तो बहुत नाजुक है और ये सब उसके लिए बहुत मुश्किल है। हाशिम साहब ने भी ताईदी अंदाज में सर हिलाया। मुझे तो अब एहसास हो रहा है कि हमने उजाला की बात मानकर कितनी बड़ी गलती की है। जिब्रान की मोहब्बत में हम अपनी बेटी को बिल्कुल नज़रअंदाज कर गए। और जिब्रान, आपने देखा था वो अपनी मंगनी पर कितना खुशबाश था। उजाला को खोने का इसके चेहरे पर कोई दुख नहीं था और भाभी बेगम के तो जैसे मिजाज ही नहीं मिल रहे थे। वो तल्ख होने लगी। हाँ, ठीक कह रही हो तुम। भाई साहब भी कुछ खिंचे खिंचे सही थे। हाशिम साहब ने इनकी हाँ में हाँ मिलाई। अगर मुझे मालूम होता ये ऐसे निकलेंगे तो कभी उजाला के साथ ज़्यादती ना होने देती। तुम्हें ही बहुत जल्दी थी उजाला की शादी की। अगर हम इस पर ज़बरदस्ती अपना फ़ैसला मुसल्लत ना करते तो वो कभी बगावत ना करती। उन्होंने सारा इल्ज़ाम सोबिया बेगम के सर पर धरा। हाँ, मान लेती हूँ मेरी ही गलती है, लेकिन आपने क्या किया? फ़ौरन निकाह करके शाहमीर के साथ रवाना कर दिया। पता नहीं मेरी बच्ची कैसी होगी, किस हाल में होगी, किस तरह इन गरीबों के साथ गुजारा कर रही होगी। उन्होंने सर थाम लिया। हाँ, निकाह ना करता, अपनी इज्जत को खाक में मिलते हुए देखता रहता। और तुम्हें अपनी बच्ची का ख्याल पहले क्यों नहीं आया? अब आई हो बेटी की हमदर्दी करने। वो फिर बिफर से कहे, जो होना था वो हो गया। अब हमें औरों की परवाह किए बगैर अपनी बेटी के बारे में सोचना है। कुछ देर के लिए गाड़ी में खामोशी छा गई और फिर मिसेस हाशिम बोली, कुछ सोचता हूँ। वो पुरसोच अंदाज में बोले। घर आकर वो फ़ौरन स्टडी में चले गए। एक सर्द आह भरते हुए
ایک سرد آہ بھرتے ہوئے وہ راکنگ چیئر پر بیٹھ گئے اور تکلیف کی شدت سے آنکھیں میچ لیں۔ باپ اور بیٹی کا رشتہ اتنی جلدی کیسے ختم ہو سکتا ہے بابا؟ یہ رشتہ اتنا نازک تو نہیں ہوتا۔ ان کی سماعتوں میں اجالا کی آواز گونجنے لگی، آنکھوں کے کنارے بھیگ گئے تھے۔ اجالا، زیر لب کہتے ہوئے انہوں نے آنکھیں کھول کر ارد گرد دیکھا۔ اس اندھیری رات کی گہرائیوں میں سوائے ان کے کوئی اور نہ تھا۔ اجالا، میرے بچے، کیوں ستا رہی ہو بابا کو؟ آ جاؤ اپنے بابا کے پاس، تمہارے بابا تمہیں بلا رہے ہیں۔ ان کی آواز بہت بوجھل اور غمزدہ تھی۔ آج سے میرا اور تمہارا ہر رشتہ ختم۔ میں یہی سمجھوں گا کہ میری کبھی کوئی بیٹی ہی نہیں تھی۔ آج سے تم ہمارے لیے اور ہم تمہارے لیے مر گئے۔ تم ہمارے لیے مر گئی اجالا۔ اپنے کہے الفاظ ان کی پاس گشت میں سنائی دے رہے تھے۔ سنا تھا اولاد کی محبت ہر رشتے پر حاوی ہوتی ہے، اور تم نے کیا کیا ہاشم؟ باقی رشتوں کی محبت میں اپنی ہی اولاد قربان کر ڈالی۔ آج سب بہت خوش ہیں، اور تو جو سب کی پرواہ کرتا رہا، آج وہ تکلیف دہ لمحات میں تجھ سے دور کھڑے ہیں۔ آج صرف تو اور تیری بیٹی ہی بے سکون اور ناخوش ہیں، باقی تو سب اپنی زندگیوں میں مست و مگن ہیں۔ ان کی آنکھیں برسات بن گئی، وہ چپ چاپ آنسو بہاتے رہے۔ کس منہ سے اپنی بیٹی کے پاس جاؤں؟ میں نے اس کی رخصتی کے وقت اس کے سر پر ہاتھ تک نہیں رکھا۔ آخر کیوں میں اپنی بیٹی کے لیے اتنا سنگ دل بن گیا؟ وہ پشیمانی کی صورت بنے قابل رحم نظر آ رہے تھے۔ احساس زیاں بڑھتا جا رہا تھا۔ راکنگ چیئر پر جھولتے ہوئے ان کی ساری رات سگریٹ پر سگریٹ پھونکتے ہوئے گزری تھی۔ رت جگہ کی وجہ سے صبح پھر سے سر بھاری ہونے لگا اور آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ اجالا کے بارے میں کیا سوچا آپ نے؟ ناشتے کی ٹیبل پر مسز ہاشم نے سوال کیا تو چند سیکنڈ کے لیے انہوں نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا۔ ان کی آنکھیں بھی لال ہو رہی تھیں۔ اگر ہاشم صاحب بیٹی کی محبت میں پوری رات سو نہیں سکے تھے تو سبانہ بیگم بھی ماں تھیں، وہ کس طرح چین سے سو سکتی تھیں؟ کیا سوچنا ہے؟ انہوں نے اپنی توجہ ناشتے کی طرف کرتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب کیا سوچنا ہے؟ بیٹی ہے وہ ہماری، اور ہم میں جو بدگمانیاں اور دوریاں ہیں وہ اب ختم ہو جانی چاہیے۔ یہ بات دوریاں استوار کرتے وقت سوچنی چاہیے تھی نا۔ اب ہاتھ ملنے سے کیا ہوگا؟ انتہائی پتھریلے لہجے میں انہوں نے جواب دیا اور ناشتہ وہیں چھوڑ کر ڈائننگ ٹیبل سے اٹھ گئے۔ وہ فریش ہو کر کمرے میں آئی تو شامیر ابھی تک سو رہا تھا۔ اجالا نے آگے بڑھ کر اسے بغور دیکھا۔ وہ بہت نرمی سے اس کے بال سنوارنے لگی۔ سوتے ہوئے چہرے پر کتنی معصومیت اور بھول پن ہے، اس نے محبت سے کہتے ہوئے شامیر کے سینے پر ہاتھ دھرا۔ ہاتھ تھام لیا گیا اور تبھی شامیر نے ایک دم آنکھیں کھول دیں۔ وہ اس کے اپنے قریب آ جانے پر جاگ چکا تھا، مگر جان کر آنکھیں بند کیے لیٹا رہا۔ اس کے اچانک آنکھیں کھول دینے پر اجالا کچھ بکھلا سی گئی تو اس نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ تو آپ جاگ رہے تھے؟ اس نے منہ بسورا۔ ہاں، جاگ تو رہا تھا، لیکن میں تمہارا رومانس خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ اٹھ کر بیڈ کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ ویسے میں جاگ کر بھی بہت معصوم لگتا ہوں، اس نے مسکراہٹ چھپاتے ہوئے شریر لہجے میں کہا تو اس نے دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا لیا۔ او مائی گاڈ، تم شرماتی بھی ہو؟ اس نے حیرانی ظاہر کی۔ اجالا نے ذرا سا ہاتھ ہٹا کر شامیر کو دیکھا جس کے چہرے پر اب بھی شرارتی مسکراہٹ ناچ رہی تھی۔ یہ مشرقی روپ تم پر جچتا بھی خوب۔ اور وہ مزید کچھ کہنا چاہتا تھا جب اجالا نے اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر مزید کچھ کہنے سے روک دیا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، یہ نہ ہو میرا دل دھڑکنا چھوڑ دے۔ کیوں؟ خوشی سے؟ بھلا اتنی تعریفوں اور محبتوں کا کہاں عادی ہے؟ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ میں محبت کے معاملے میں اتنی خوش قسمت ہوں۔ جسے چاہا اسے پا بھی لیا۔ سارے سپنے حقیقت میں بدل گئے۔ اب بس ایک ہی خواہش ہے میری کہ جتنی بھی زندگی ہے وہ آپ کے آنگن میں آپ کی محبتوں کے سائے میں گزرے۔ اس کے سینے پر سر رکھ کر اس نے آنکھیں موند لیں۔ انشاءاللہ آج جو آپ کے لیے انٹرویو دینا ہے، دعا کرنا جو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے، پھر کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ وہ سنجیدہ ہوا۔ آپ کے ساتھ محبت کرنے والی ماں کی دعائیں ہیں شامیر، اور تمہاری؟ میری بھی۔ کمرے میں اب مکمل خاموشی تھی۔ سو گئی ہو کیا؟ کچھ توقف کے بعد شامیر نے اس کا کندھا ہلایا۔ خود کو بہت پرسکون محسوس کر رہی ہوں، نہ کوئی فکر نہ غم، دل خوشی کے جذبات سے بھر گیا ہے۔ وہ مدھم سرگوشی کے انداز میں گویا ہوئی۔ آپ کب اپنی محبت کا اقرار کریں گے میر؟ پھر اچانک اس نے سر اٹھا کر سوال کیا۔ جب کسی قابل بن جاؤں گا، شامیر نے جواب دیا۔ مجھے ہمیشہ انتظار رہے گا، لیکن خدا کے لیے انتظار کے لمحات اتنے طویل نہ ہوں کہ سانس کی ڈور ہی ٹوٹ جائے۔ وہ آہستگی سے کہتی ہوئی وہاں سے اٹھ گئی۔ وہ اسے جلد فریش ہونے کا کہہ کر باہر نکل گئی۔ وہ کافی دیر آنکھیں مودے اجالا کے بارے میں سوچتا رہا۔ اپنے لیے اس کی والہانہ محبت، تڑپ اور بے قراری اسے لمحہ بلمحہ حیران کر رہی تھی۔ اس کی محبت پر نہ پہلے کوئی شک و شبہ تھا اور نہ ہی اب، بلکہ اب تو وہ اس کی محبتوں اور چاہتوں کا عادی ہونے لگا تھا۔ وہ پچھلے صحن میں سردیوں کی نرم دھوپ سیک رہی تھی جب پاس لگے لیموں کے درخت میں سرسراہٹ سی محسوس ہوئی اور چند سوکھے پتے زمین پر آ گرے۔
وہ اٹھ کر درخت کے پاس آئی۔ چند پل گزرے ہی تھے کہ درخت کی ٹہنیوں پہ بنے گھاس پھوس کے گھونسلے سے ایک چڑیا نکل کر اڑ گئی۔ اجالا کے لبوں پر بکھرنے والی مسکراہٹ بے ساختہ تھی۔ اس نے چون چون کی آواز سن کر گھونسلے کے اندر جھانکنے کی کوشش کی، لیکن دکھائی کچھ نہیں دیا، جبکہ چہچہانے کی مسلسل آواز آ رہی تھی۔ وہ واپس اپنی جگہ پر آ کر بیٹھ گئی۔ شام ڈھل چکی تھی اور ہلکی ہلکی خنکی پورے جسم میں کپکپاہٹ سی بھر رہی تھی۔ تاہم منظر اتنا بھلا تھا کہ اس کا اٹھنے کو جی ہی نہیں چاہ رہا تھا۔ کن خیالوں میں گم ہے میڈم؟ وہ اسی چڑیا کو دیکھنے میں اس قدر محو تھی جو گھوم کر پھر اس گھونسلے میں آتی اور پھر کچھ دیر ٹھہر کر واپس اڑ جاتی کہ شامیر کے آنے کا پتہ ہی نہ چلا۔ وہ اس کی اچانک آواز کانوں میں پڑنے پر ایک دم چونک کر کھڑی ہو گئی۔ آپ کب آئے؟ چند منٹ ہوئے ہیں۔ امی کہاں ہیں؟ نظر نہیں آ رہی۔ وہ سردیوں کی کچھ شاپنگ کرنی تھی تو وہ ساتھ والی آنٹی کے ساتھ بازار گئی ہیں۔ تم بھی چلی جاتی نا، کچھ نہ کچھ اپنے لیے خرید لیتی۔ نہیں، فی الحال تو سب کچھ ہے۔ تو سب کچھ ہے، چینی پتی بھی ہوگی، پھر چائے کا ایک کپ مل جائے گا۔ وہ شریر لہجے میں گویا ہوا۔ ہاں مل تو جائے گا، بس خدا کرے جناب کو پسند بھی آ جائے۔ وہ مسکرائی۔ اچھا انٹرویو کیسا رہا؟ جالا نے کچھ یاد آنے پر پوچھا۔ امی جان اور تمہاری دعاؤں سے بہت اچھا ہوا ہے، امید تو ہے کہ جاب مل جائے گی۔ وہ دونوں ایک ساتھ چلتے ہوئے گھر کے رہائشی حصے کی طرف بڑھے۔ اجالا نے کچن کی راہ لی اور وہ دروازے میں کھڑا اسے دلچسپی سے چائے بناتے ہوئے تکتا رہا، پھر برآمدے میں آ کر بیٹھ گیا۔ وہ چائے بنا کر کپ میں انڈیل رہی تھی جب چائے چھلک کر اس کا ہاتھ جلا گئی۔ اس نے منہ پر ہاتھ رکھ کر چیخ روکنے کی کوشش کی، سخت جلن کی وجہ سے آنسو بہنے لگے۔ وہ بارہا ہاتھ پر پھوکے مار کر جلن کم کرنے کی کوشش کر رہی تھی جو کم ہونے کے بجائے بڑھتی جا رہی تھی، اور آبلے بھی نمایاں ہونا شروع ہو گئے تھے۔ چائے آج بنے گی یا پھر کل تک امید رکھوں؟ باہر سے شامیر کی آواز پر اس نے جلدی سے چائے ٹرے میں رکھی اور جلا ہوا ہاتھ دوپٹے کے پیچھے چھپا کر باہر آ گئی۔ یہ لیں، بن گئی چائے۔ اس نے مسکرانے کی کوشش کی لیکن رونے کی وجہ سے آواز بھاری ہو گئی۔ تبھی وہ ٹھٹک کر اسے بغور دیکھنے لگا۔ آواز کو کیا ہوا ہے؟ آنکھیں بھی سرخ ہو رہی ہیں، کیا روتی رہی ہو؟ شامیر نے چائے کا کپ لیتے ہوئے پوچھا۔ اجالا نے نفی میں سر ہلایا۔ آنکھیں پھر بھر آئی تھیں۔ پھر ہماری مسز کو کیا ہوا ہے؟ چائے بناتے بناتے گھر کی ملازمہ تو نہیں یاد آ گئی؟ وہ شریر لہجے میں گویا ہوا، لیکن جب اجالا نے جلا ہوا ہاتھ اس کے سامنے کیا وہ ایک دم بخلا سا گیا۔ او خدایا! اس نے اپنا سر پیٹ لیا، پھر اسے چارپائی پر بٹھا کر فوراً اندر سے ٹوتھ پیسٹ لے کر آیا۔ اس سے کیا ہوگا؟ اجالا نے حیران کن بھیگتی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ جلن کم ہوگی اور کچھ ٹھنڈک ملے گی، بیوقوف لڑکی۔ اس نے آہستگی سے اجالا کے ہاتھ پر ٹوتھ پیسٹ لگاتے ہوئے جواب دیا۔ اسی لیے منع کرتا تھا اجالا، میں تمہارے قابل نہیں ہوں میں تمہارے قابل۔ بارہا کہا تھا کہ تم پھولوں کی طرح نازک ہو اور میرے راستے میں کانٹے ہی کانٹے ہیں، رل جاؤ گی، مگر تمہیں تو اپنے محل میں رہ کر ہری ہری سوچ رہی تھی۔ اب یہ درد اور جلن تمہیں ہی سہنی پڑ رہی ہے نا؟ وہ بیسے سے سکتے ہوئے دیکھ کر وہاں سا ہو گیا۔ اسی طرح زخموں پر مرہم اور پھائے دھریں گے تو مجھے درد سہنا بھی قبول ہے، اور کیا ہوا جو راستہ کٹھن ہے تو اگر محبت سے ایک دوسرے کا ہاتھ تھام لیں گے تو منزل تک پہنچ ہی جائیں گے۔ اس کی سنہری آنکھیں لبریز ہوئی تھیں، ہونٹوں پر ہلکا سا تبسم تھا۔ شامیر کئی پل اسے ساکت نظروں سے تکتا رہا، پھر نظریں گود میں دھرے اس کے مربنی ہاتھ پر ٹھہر سی گئیں۔ تمہارے ساتھ اچھا نہیں ہوا نا؟ وہ نظریں چراتے ہوئے دھیمے لہجے میں بولا۔ کیا اچھا نہیں ہوا؟ میں کسی طرح بھی تمہارے قابل نہیں تھا اجالا۔ اس کے لہجے میں گہرا ملال در آیا اور وہ تڑپ کر رہ گئی۔ کیا میں بری ہوں؟ اجالا نے پوچھا۔ نہیں، تم بہت اچھی ہو اور میں بہت برا ہوں، بہت برا۔ وہ تھکے تھکے لہجے میں بولا۔ برے تو ہیں لیکن میرے ساتھ رہیں گے تو میری طرح اچھے ہو جائیں گے، ڈونٹ وری۔ وہ شریر لہجے میں گویا ہوئی تو شامیر نے اسے مصنوعی گھوری دی۔ اب ایسے تو مت گھوریں، مزاق ہے کیا؟ وہ ہنسی۔ تمہاری ہنسی بہت خوبصورت ہے، بہت دلکش۔ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے آس پاس جل ترنگ سے بکھر گئے ہوں، اور تمہاری آنکھیں بالکل صاف شفاف ہیں، بے ریاضی۔ کہاں وہ اس کے لبوں سے اپنی ذات سے متعلق باتیں سننا چاہتی تھی، اور اب وہ کھلم کھلا تعریفیں کیا کرتا تھا تو فطری حیا اور جھجک اس کے چہرے پر سرخی دوڑا گئی اور گھنیری پلکوں نے آنکھوں کو ڈھانپ لیا۔ بار بار پلکوں کو چپکاتی وہ اس کے دل میں سما رہی تھی۔ کتنے ہی پل اسے محبت سے دیکھتے ہوئے گزر گئے۔ ہوش تو تب آیا جب فضا میں مغرب کی آواز گونجی اور ساتھ ہی باہر کا پھاٹک کھول کر ہاتھوں میں شاپنگ بیگ اٹھائے فرخندہ بیگم نمودار ہوئیں۔ وہ دونوں چونک کر سیدھے ہو گئے۔ ان بازاروں کے چکر نے تو مار ڈالا ہے مجھے، ٹانگیں بالکل چھل ہو گئی ہیں۔ شاپنگ بیگ زمین پر رکھتے ہوئے وہ کرسی پر گرنے والے انداز میں بیٹھی، پھر شامیر کی طرف متوجہ ہوئی۔ انٹرویو کیسا رہا تمہارا؟ انٹرویو بہت اچھا رہا، امید ہے کہ جاب مل جائے گی۔ شامیر نے سنجیدگی سے جواب دیا اور پھر جیب سے سیل فون نکال کر اس میں بزی ہو گیا۔ انشاءاللہ۔ ان بیگ میں تمہارے سوٹ ہیں، دیکھ کر بتاؤ کیسے ہیں تاکہ مجھے تسلی ہو۔ مجھے تو سمجھ میں ہی نہیں آیا، لے آئی بس میں۔ انہوں نے بیگ اٹھا کر اجالا کی طرف کیے۔ ان کی کیا ضرورت تھی امی، میرے پاس بہت ڈریسز ہیں، آپ نے بلا وجہ اتنا خرچہ کر ڈالا۔
वो कपड़ों को चारपाई पर फैलाकर इनकी जांच पड़ताल करते हुए बोली, ज़रूरत थी तो लाई हूँ। तुम बताओ तुम्हें क्या सूट पसंद आए? वो मोहब्बत पाश नज़रों से इसे देखते हुए बोली। इन्हें यह नाजुक सी लड़की जान से भी ज़्यादा अच्छी लगने लगी थी। बहुत खूबसूरत है। इसके चेहरे पर खुशी के हज़ारों रंग बिखरे हुए थे। बेशक वो इससे अच्छे और कीमती लिबास खरीदती रही थी, लेकिन किसी की मोहब्बत, अपनायत और खुशी से दिया गया ये सस्ता लिबास इसे बेहद कीमती लगा था। चलो, ये मार्का तो सर हुआ। वो घुटनों पर हाथ रखकर उठी और इसके पास से गुजरकर अपने कमरे की तरफ जाने लगी कि अचानक उजाला के जले हुए हाथ को देखकर ठिठक गई। ये हाथ पर जख्म कैसे आया तुम्हारे? इनके अचानक सवाल पर उजाला बुखला गई और शामिर की तरफ देखने लगी जो सेल फोन में बिजी था। वो जल गया है चाय बनाते हुए, लेकिन अब जल्द महसूस नहीं हो रही और ना दर्द महसूस हो रहा है। इसने अटक अटक कर जवाब दिया। तुम्हें किस उल्लू के पट्टे ने कहा था चाय बनाओ? खंदा ने सर पर हाथ रखकर बेचारगी से पूछा। इसने कुनखियों से शामिर की तरफ देखा जिसकी नज़रें अब भी सेल फोन पर जमी हुई थीं। अलबत्ता लब मुस्कुरा रहे थे। अब कभी चाय बनाने की जहमत मत करना उजाला, देखो तो हाथ का क्या हशर कर दिया। वो खफकी से कहती हुई कमरे की तरफ पलट गई। उल्लू का पट्टा। इनके जाते ही शामिर के लबों से बेबांग कहकर आज़ाद हुआ। उजाला के हाथ और कुछ नहीं आया तो इसने वही शॉपिंग बैग से ज़ोर से दे मारा। अगले दिन शामिर कामरान की तरफ चला गया तो कमरे में अकेले बैठे बैठे इसे अजीब बेचैनी और घुटन महसूस होने लगी। वो पिछले सहन में निकल आई। खुली फिजा में गहरे सांस लिए तो जहाँ अंदर की घुटन कुछ कम हुई, वहीं सीने में दर्द की शदीद लहर सी उभरी। वो अपनी मखसूस जगह पर बैठ गई। हाथों में चेहरा टिकाए वो इसी लीमू के दरख्त को देखने लगी कि अचानक इसे अपने आसपास परफ्यूम की मखसूस खुशबू महसूस हुई। अब तो हवाओं में भी मुझे शामिर की खुशबू ही महसूस होती है। और मुस्कुराकर दिल में गोया हुई और आंखें मूंद कर इस खुशबू को सांसों में उतारने लगी। ये क्या, तुम हर वक्त इधर ही बैठी रहती हो? कोई काम वाम नहीं है क्या? शामिर की गुस्से भरी आवाज़ समातों से टकराई तो फौरन घबरा कर उठ खड़ी हुई। अच्छा, तो आप हकीकतन यहाँ मौजूद हैं? आज काफ़ी जल्दी आ गए। उजाला ने इसके गुस्से को यकसर नज़रअंदाज करके पूछा। तो क्या कामरान के यहाँ ही डेरा जमा लेता? मेरा ये मतलब नहीं था। वो गड़बड़ा गई। तो क्या मतलब था तुम्हारा? तुम्हारे मतलब मैं अच्छी तरह जानता हूँ। इसकी आवाज़ कुछ बुलंद हो गई। अच्छे खासे मूड में तो कामरान की तरफ गए थे, अब क्या हुआ है? क्या किसी से झगड़ा हुआ है या मेरे खिलाफ कामरान ने पट्टियाँ बढ़ाई हैं? वो कमर पर हाथ रखकर लड़का अंदाज में बोली। व्हाट? तुम मेरे दोस्त पे शक कर रही हो? बस बहुत हो गया उजाला। अब इस घर में या तुम रहोगी या मैं। और रूखेपन से बगैर नजरें मिलाए बात कर रहा था। शामिर, क्या हो गया आपको? ये कैसी बातें कर रहे हैं? पल में इसके चेहरे का रंग ही उड़ गया। बस आज रात गुजर जाने दो, सुबह होते ही चला जाऊंगा मैं। वो अपनी बात पर अड़ा रहा। कहाँ? कुछ सानियत वो कुछ बोलने के काबिल ही न रही और फिर हवासों में आकर बेचैनी से पूछने लगी। जॉब पर। शामिर ने कुनखियों से इसकी तरफ देखा और फिर इसकी रोनी सूरत देखकर कहका लगाकर हंस पड़ा। ऑफिस ज्वाइनिंग की कॉल आते ही इसका जी चाहा वो सबसे पहले उजाला को इत्तला दे। इसे बताया कि वो सब दुआएं जो इसने और अम्मी ने मांगी हैं रंग ले आई हैं। लेकिन फिर अचानक ही इसका इरादा इसे तंग करने में बदल गया। जॉब मिल गई है, कल से ज्वाइनिंग है। मैं बहुत खुश हूँ उजाला, बहुत खुश। बस एक ही फिक्र खाई जा रही थी मुझे और अब रब ने ये भी दूर कर दी। वो इसके हाथ थाम कर गोल गोल चक्कर काटने लगा। बहुत बुरे हैं आप, मेरी तो जान ही निकाल दी थी आपने। वो फूली हुई सांसों को काबू में करते हुए इसके चौड़े सीने पर नरम और नाजुक हाथों से मुक्के बरसाने लगी और वो हंसते हुए इसका हाथ थामे घर के रिहायशी हिस्से की तरफ चला आया जहाँ पर खंदा बेगम हाथ में मिठाई का डब्बे थामे इन्हीं की मुंतज़िर थी। बहुत बहुत मुबारक हो बेटा, हमारी दुआएं रंग ले आई। फिर खंदा बेगम ने खुशी से पुरनम लहजे में कहते हुए मिठाई इसके मुंह में डाली तो जवाबन वो भी नम आंखों से मुस्कुरा दी। इसी खुशी में आज रात हम डिनर बाहर करेंगे। गम के मौके पर तो हम खूब आंसू बहाते हैं, खुशी को भी सेलिब्रेट करना चाहिए। शामिर ने नया शुशा छोड़ दिया। आज वो वाकई बहुत खुश नज़र आ रहा था। उजाला ने आज से पहले इसे कभी इतना खुश और पुरसकून नहीं देखा था। तो खंदा बेगम ने डिनर पर जाने से साफ साफ इनकार कर दिया। वो सिर्फ इन दोनों को ही डिनर पर भेजने पर बज़द थी और फिर इनकी ज़िद के आगे मजबूर होकर शामिर को भी हार मानना पड़ी। शामिर की फरमाइश पर इसने फरखंदा का ख़रीदा गया सब्ज़ और पर्पल के इम्तजाज का सूट ज़िप तन किया जिसके गले और दामन पर खूबसूरत कढ़ाई की गई थी। आंखों में गहरा काजल और होंठों पे पिंक लिपस्टिक लगाकर इसने अपनी तैयारी को आखिरी टच दिया। कपड़ों का हम रंग दुपट्टा ओढ़ा और सर्दी के पेश नज़र शॉल से अपने आप को लपेटने लगी। वो फरखंदा बेगम के साथ बरामदे में बैठा हुआ था कि इसके आते ही उठ खड़ा हुआ। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए। उन्होंने उजाला के सजे संवरे रूप को देखकर दिल में दुआ दी तो शामिर ने एक नज़र भरपूर इस पर डाली। बिलाशुबा वो बहुत प्यारी लग रही थी और चेहरे पे बिखरे हया के धनक रंगों ने इसकी खूबसूरती को चार चांद लगा दिए थे। अम्मी को खुदाफिज कहकर वो दोनों डिनर के लिए निकल आए। सुना था ख्वाब खूबसूरत होते हैं, लेकिन कुछ हकीकतें भी ख्वाबों से ज़्यादा खूबसूरत होती हैं।
वो टेबल पर कोहनियाँ टिकाए धीमे लहजे में बोली, हाँ ठीक कह रही हो तुम। शामिर ने दिल से इसकी तायीद की। हमारे लिए तो ख़ज़ां का मौसम भी बाहर बन कर आया है। लोग कहते हैं ये विसाल का मौसम होता है, जहाँ ज़र्द पत्ते अपने दरख्तों से टूट कर ज़मीन पर बिखर जाते हैं, वहीं मोहब्बतों के राही अपनी मंजिलें खो देते हैं। इस मौसम में मोहब्बतों को भी जंग लग जाता है, लेकिन मेरे ख्याल से ऐसा कुछ भी नहीं है। दो मोहब्बत करने वाले सिर्फ किस्मत से मिला करते हैं। भाई का मौसम कोई मायने नहीं रखता। किस्मत में अगर मिलना लिखा हो तो ख़ज़ा भी बहार जैसा मुस्तरतों से भरपूर महसूस होता है, और अगर किस्मत ही साथ ना दे तो बहार भी ख़ज़ा की तरह बेरंग और वीरान सा। वो मधुर लहजे में कहती इसके कानों में मोहब्बतों के रस खोल रही थी, और वो चुपचाप सा इसे सुन रहा था। आप खामोश क्यों हैं? उजाला ने मुसलसल इसे खामोश देखकर पूछा। मोहब्बतों के ये बोल तुम्हारे मुँह से सुनते हुए अच्छा लगता है। तुम बोलती रहो और मैं सुनता रहूँगा। उसकी बात पर धीमे से मुस्कुराई। शामिर ने बहुत मोहब्बत से इसे देखा। इसकी मुस्कुराहट में ही तो अब इसकी ज़िंदगी थी। डिनर के दौरान भी वो मुसलसल बातें करती रही और वो गौर से सुनता रहा। कभी किसी बात पर वो जवाब भी दे देता, लेकिन ज़्यादातर वही बोलती रही। बिल पे करके वो बाहर निकले थे कि उजाला की नज़र गाड़ी के बाहर खड़े कुछ गप्पियों में मसरूफ़ दो नफूस पर अटक गई। वो रात की तारीकी में भी पहली नज़र में इसे पहचान सकती थी। जिब्रान और नाहिद, इसने ज़ेरे लब कहते हुए उंगली से इन दोनों की तरफ इशारा किया। नाहिद कौन है? शामिर ने पलटकर इन दोनों की तरफ देखते हुए पूछा। जिब्रान की खालाजाद कज़न है, लेकिन समझ में नहीं आ रहा ये इसके साथ क्या कर रही है। मेरा मतलब है इसकी अम्मी क्या इतनी लिबरल हो गई हैं? जिब्रान का नाम लेते हुए इसका हल्क तक कड़वा हो गया और पेशानी पर कई शिकनें उभरी। हमारी मोहब्बत की इकलौती और वाहिद हड्डी जो हमेशा खुशी के मौके पर हमारे गले में अटकती है। इस बंदे को इस पूरे इलाके में गाड़ी पार्क करने की यही जगह मिली थी। वो खुद को बाज ना रख पाई और दबे कदमों इनकी तरफ बढ़ी। अरे रुको, कहाँ जा रही हो? शामिर ने सख्ती से इसकी कलाई पकड़ ली। सिर्फ 1 मिनट, अभी आती हूँ। वो हाथ छुड़वाकर इन दोनों के सर पर जा पहुंची। अरे नाहिद आपी, आप यहाँ, वो भी इनके साथ? इसने गला खंगार कर नाहिद को अपनी तरफ मुतवज्जो किया। अलबत्ता जिब्रान को इसने जानबूझकर इग्नोर कर दिया। तुम यहाँ आ सकती हो तो मैं नहीं आ सकती? और मैं तुम्हारी आपी कैसे बन गई? तुम्हारी हम उम्र ही हूँ, सिर्फ नाहिद कहो, ओके? इसके आपी कहने पर नाहिद ने नागवारियत से कहा, मैं तो अपने शौहर के साथ यहाँ आई हूँ। और आप? ओ हेलो, मैं भी किसी गाय के साथ नहीं आई। जिब्रान मेरा फियांसी है, नाहिद उतरा कर बोली। फियांसे? उजाला का मुंह हैरत से खुल गया, लेकिन इसने फौरी ही अपनी हैरानी पर काबू पा लिया। तुम तो निदा से मोहब्बत नहीं करते थे, और उसी के लिए तुमने मुझे ठुकरा दिया था, याद है ना? और अब तुमने नाहिद आपी से मंगनी कर ली। मुझे तो इस बात की परेशानी है कि अपना जाने इनके साथ क्या होने वाला है। अपना वक्त गुजार कर मालूम नहीं तुम किस मोड़ पर नाहिद आपी को भी धोखा दे जाओ। इसके लहजे से नाहिद के लिए अफसोस और हमदर्दी टपक रही थी। दूर खड़ा शामिर अपनी बाइक से टेक लगाकर दिलचस्पी से ये मंजर देख रहा था। कौन निदा, ये क्या बक रही हो? वो सीखपा हो गया। इतना पुराना किस्सा तो नहीं है जो तुम जल्दी भूल गए? इसने आंखें सिकपटाकर कहा। कि क्या कह रही है जिब्रान? नाहिद ने आंखों में हैरानी और दुख के मिले जुले जज्बात लेकर जिब्रान से पूछा। झूठ है, बकवास कर रही है। जिब्रान आग बगूला होने लगा। झूठ है तो तुम्हारा रंग क्यों पीला हो रहा है? फ्लर्ट मुझसे, मोहब्बत निदा से, मंगनी नाहिद बाजी से, और ये बताओ तुम शादी कैसे करोगे? और ये तो हमारे सामने की कहानी है। न जाने तुमने चोरी छुपे कितनी लड़कियों को फंसा रखा होगा। वो आज सारे हिसाब चुका देना चाहती थी। इसकी बातों को सच मानकर नाहिद ने झटके से अपना हाथ छुड़वाया और तासुफ से सर हिलाती सामने खाली रोड पर निकल गई, जबकि जिब्रान इसे खूनख्वार नज़रों से घूरते हुए नाहिद के पीछे भागा। वो हाथ झाड़ती हुई शामिर के पास आई, चेहरे पर मुस्कुराहट रेंग रही थी। ये क्या किया तुमने उजाला? ख्वाम फूट डलवा दी इनमें। वही किया जो ये हमेशा करता आया है हमारे साथ। इसी की वजह से मेरे माँ बाप मेरे खिलाफ हुए, इसी की वजह से हम दोनों में लड़ाइयाँ हुई। अब अगर मेरी वजह से इसकी लड़ाई हो गई तो कोई बड़ी बात नहीं, और मुझे तो ये हंसी आ रही है कि नाहिद को जिब्रान पर रत्ती बराबर भी एतबार नहीं है, तो मंगनी कैसे हो गई? वह इस्तेज़ाई हंसी। अच्छा, तो हिसाब बराबर किया। शामिर के लबों पर भी मुस्कुराहट बिखर गई। उजाला हाशिम अपना हिसाब किसी पर रखती नहीं। वो तफाखुर से गोया हुई। मेरा हिसाब कब चुकाओगी? क्या मतलब? तुम पे गुस्सा किया है, तुम्हें डांटा है, रुलाया है, तो बताओ अब मेरा हिसाब कब पूरा होने वाला है? वो जानने पर बज़द था। शौहर और बीवी के दरमियान कैसा हिसाब किताब? आप बिना हद करते हैं। वो हंसी, फिर इसके साथ बाइक पर बैठते हुए शरारत से इसके कंधे पर हाथ रखा। आज तो कंधे पे हाथ रखने की इजाज़त है ना, तुम कभी नहीं सुधर सकती। वो बाइक स्टार्ट करते हुए बोला तो खिलखिलाकर हंस पड़ी। वो इसे पुकारते हुए पीछे भाग रहा था। मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी, नाहिद ने चीख कर कहा। उजाला की बातों में ज़रा सी भी सच्चाई नहीं। वो झूठ बोल रही है, बकवास कर रही है। अच्छा,
اگر جھوٹ اور بکواس کری تھی تو تم نے اس کا منہ کیوں نہیں توڑا؟ خاموشی سے اس کی بکواس کیوں سنتے رہے؟ بتاؤ، جواب دو۔ ایک دم وہ رک کر اس کے سامنے کھڑی ہو گئی، آنکھوں میں بے اعتباری واضح تھی۔ ناہید، تم اس کے جھوٹ کا اندازہ اس بات سے لگا لو کہ منگنی والے دن وہ خود غائب ہوئی تھی منظر سے، اور اب سارا الزام میرے پہ دھر دیا۔ ناہید پلیز میرا یقین کرو، میری زندگی میں تمہارے علاوہ کوئی دوسری لڑکی نہیں۔ وہ صرف تم کو مجھ سے بدگمان کرنے کے لیے جھوٹ پہ جھوٹ بولتی گئی۔ وہ صرف ہم دونوں کے رشتے سے چل رہی ہے۔ میں سنی سنائی سے زیادہ اپنی آنکھوں پہ اعتبار کرتی ہوں۔ منگنی کے بعد تمہیں ہزاروں لڑکیوں کے ساتھ دیکھ چکی ہوں، لیکن ہر بار تمہارے پاس ایک نئی وضاحت، ایک نیا جواز ہوتا ہے۔ اور اجالا ہم دونوں کے رشتے سے کیوں جلے گی؟ اس نے تو خود تمہیں ٹھکرایا تھا، اور وہ تم ہی تھے جو رضوان بھائی کی شادی پر ہاتھ دھو کے اس کے پیچھے پڑے ہوئے تھے۔ وہ بولنے پہ آئی تو اچھا برا سب بولتی گئی۔ تم اس کی باتوں پر یقین کر کے مجھے ٹھکرا رہی ہو؟ ٹھکرا نہیں رہی، وارن کر رہی ہوں، اور اگر آئندہ میں تمہارے بارے میں ایسی کوئی بات سنی تو رشتہ توڑنے میں 1 منٹ نہیں لگاؤں گی۔ یہ رشتہ توڑنے کی دھمکی کسی اور کو دینا؟ تم سے اچھی اور خوبصورت لڑکیاں مجھ سے تعلق بنانے کے لیے ترستی ہیں، لیکن میں نے ان سب پر تم کو ترجیح دی، ورنہ تم رشتے کے انتظار میں بوڑھی ہو جاتی۔ وہ بھی اس کی دھمکی سن کر اشتعال میں آ گیا۔ تم پر تھوکتی بھی نہیں ہوں میں، تو میں کون سا تم پر تھوکنے کے لیے مرا جا رہا ہوں؟ وہ استضائی ہنسا۔ تم کتے کی دم کی طرح ہو جو کبھی سیدھے نہیں ہو سکتے۔ لعنت ہے تم پر۔ غصے سے کھولتی ہوئی اس کے پاس سے گزرتی ٹیکسی کو ہاتھ دے کر اس نے روکا۔ اور میری ساری لعنتوں کی تم واحد اور اکلوتی وارث ہو۔ ناہید زیر لب سے گالیوں سے نوازتے ہوئے ٹیکسی میں بیٹھ گئی، اور پیچھے سے وہ دانت پیس کر رہ گیا۔ اب یہ گھر جا کر نہ جانے کون کون سی کہانیاں گھڑے گی، میری تو زندگی عذاب بن گئی ہے۔ وہ غصے سے کھولتا ہوا مڑا اور سست روی سے چلتے ہوئے اپنی گاڑی میں آ کے بیٹھ گیا۔ تمہارا تو وہ حال کروں گا اجالا کہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی، برباد کر دوں گا تمہیں۔ اس نے زور سے مٹھیاں بھینچیں، آنکھوں میں انتقام کے شعلے بھڑک رہے تھے۔ دل تو چاہ رہا تھا کہ جا کر ابھی ہاشم صاحب کو کھری کھری سنا دے، لیکن صبح تک اس نے بمشکل خود پر قابو رکھا، اور صبح اٹھتے ہی وہ فوراً سے ہاشم صاحب کے گھر پہنچ گیا۔ ہاشم صاحب آفس جانے کے لیے تیار کھڑے تھے، اسے ہی وہ اچانک صبح صبح دیکھ کر انہیں خوشگوار حیرت ہوئی۔ وہ بہت گرم جوشی سے اس سے ملے، لیکن اس کا چہرہ سپاٹ تھا۔ اتنی صبح ہے وہ، خیریت تو ہے؟ خیریت تو نہیں ہے چچا جان، بھائی صاحب اور بھابھی بیگم تو ٹھیک ہے نا؟ مسز ہاشم نے متفکرانہ لہجے میں دریافت کیا۔ ارے انہیں کیا ہونا ہے، سب ٹھیک ہے، لیکن مجھے آپ کی بیٹی کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ مجھے لگتا ہے اس کی زندگی کے دن کم رہ گئے ہیں۔ تبھی جبران لغاری کے معاملات میں دخل اندازی کر رہی ہے۔ آواز بلند نہیں تھی، لیکن لہجہ سخت تھا۔ کیا کیا اجالا نے؟ ہاشم صاحب نے سنجیدگی سے پوچھا۔ اس 2 ٹکے کے لڑکے کو پا کر اس کے بہت پرپرزے نکل آئے ہیں، تبھی بہت اونچا اڑنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن میں بھی اس کے پر نہ کاٹے تو اپنا نام بدل دوں گا۔ اسے کس نے اجازت دی کہ وہ میرے اور ناہید کے درمیان بدگمانیاں پیدا کرے، وہ بھی جھوٹی کہانی سنا کر؟ میں پہلی اور آخری بار تنبیہ کر رہا ہوں، اسے اپنی زبان میں سمجھا دیں، ورنہ اس کا وہ حال کروں گا کہ آئینے میں شکل دیکھے گی تو ڈر جائے گی۔ وہ دھمکی آمیز لہجے میں بولا۔ بس یہی بات تھی؟ وہ پرسکون لہجے میں گویا ہوئے، جبکہ مسز ہاشم نے اپنی حیرانی چھپانے کے لیے منہ پر ہاتھ رکھا تھا۔ آپ کو یہ بات کم لگ رہی ہے؟ ناہید ناراض ہو گئی ہے، اور اب نہ جانے آگے کیا ہوگا، کس حد تک حالات بگڑ جائیں گے۔ میں تو رات سے یہی سوچ سوچ کر پاگل ہو رہا ہوں۔ تمہاری ناہید کوئی دودھ پیتی بچی ہے کیا، جو اجالا نے جھوٹی کہانیاں سنائی اور اس نے آنکھیں بند کر کے یقین کر لیا؟ اور تم یہ گیدڑ بھپکیاں کس کو دے رہے ہو؟ اجالا لاوارث نہیں ہے، اس کا باپ ابھی زندہ ہے، مرا نہیں ہے۔ جبران کی باتوں کی بجائے اس کا لہجہ انہیں تیش دلا رہا تھا۔ آپ اجالا کی طرفداری کر رہے ہیں؟ میں کسی کی طرفداری نہیں کر رہا، صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ یقین اور اعتماد کے رشتے نہ تو پائیدار ہوتے ہیں نہ دیر پا۔ ناہید کو تم پر رتی برابر بھی اعتبار نہیں ہے، اور اگر اعتبار ہوتا تو نوبت یہاں تک نہ آتی، وہیں پر معاملہ رفع دفع ہو جاتا۔ جو بات آپ خود کبھی نہیں سمجھ سکے وہ مجھے سکھانا چاہ رہے ہیں؟ اگر یقین کے رشتے پائیدار نہیں ہوتے تو پھر میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ کو اپنی بیٹی پر بھی رتی برابر اعتبار نہیں تھا، تبھی تو آج آپ سے وہ دور ہے۔ بچپن سے جوانی تک وہ آپ کی نظروں کے سامنے رہی۔ اس کے بارے میں کہیں میری ہر سچی جھوٹی بات پر یقین آپ نے آنکھیں بند کر کے کیا، تو ناہید اور میرے رشتے کو تو ایک ماں بھی نہیں ہوا۔ یقین اعتماد ایسے لیکچر اسے دیں جو آپ کو جانتا نہ ہو، میں آپ کو اچھی طرح جانتا اور پہچانتا ہوں۔ تلخ لہجے میں کہتا ہوا وہ الٹے قدموں واپس چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد وہ کتنی ہی دیر ساکت بیٹھے رہے۔ دیکھا تم نے کس لہجے میں بات کر کے گیا ہے مجھ سے؟ ان دونوں ماں بیٹے کے منہ میں جب تک لقمہ رہے گا تب تک ٹھیک رہیں گے۔ انہوں نے مسز ہاشم کی طرف دیکھتے ہوئے دکھ بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ روتے ہوئے انہوں نے تائیدی انداز میں سر ہلایا۔ آج ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے اجالا کے لیے ہمارا انتخاب غلط تھا۔ شاہمیر غریب تو ہے لیکن برا نہیں، وہ اسے خوش رکھے گا۔ وہ مسز ہاشم سے زیادہ خود کو تسلی دے رہے تھے۔ کچھ دیر صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے آنکھیں موندے بیٹھے رہے۔ آنکھوں کے کنارے بھیگنے لگے تو اٹھ کے آفس کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہ مسز ہاشم کے سامنے اپنا ضبط نہیں توڑنا چاہتے تھے۔
بارش برسنے کو تیار تھی، بجلی خوفناک انداز میں چمک رہی تھی اور بادلوں کی تیز کڑک دیر تک زمین کا سینہ دہلاتی رہی۔ ایک بار پھر زور سے بجلی چمکی اور ساتھ ہی پوری قوت کے ساتھ بارش برسنا شروع ہو گئی۔ اجالا نے سہم کر آنکھیں بند کی اور کانوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ شاہ میر صبح سویرے ہی جاب پر روانہ ہو گیا تھا اور فرخندہ بیگم اپنے کمرے میں تھی۔ اچانک ہی اس کا دھیان بھٹکا ہوا چڑیا کے بچوں کی طرف گیا۔ اس بارش میں بھیگ کر تو وہ سردی سے ٹھٹر کر مر جائیں گے۔ اجالا نے افسوس سے سوچا، اس کے دل میں ان کے لیے ہمدردی کے جذبات جاگ اٹھے۔ جب تک بارش تھمتی میں انہیں گھونسلے سے اٹھا کر اپنے پاس رکھ لوں گی، اس طرح وہ سردی سے محفوظ ہو جائیں گے۔ وہ فیصلہ کن انداز میں اٹھی اور تیز برستی بارش میں پچھلے صحن کی طرف بھاگی۔ درخت کی ٹہنیوں سے ہوتی ہوئی نظریں گھونسلے میں بیٹھی چڑیا پر جا ٹکی، جس کے پروں کے نیچے بچے دبکے ہوئے تھے۔ نہ جانے وہ یہ کیوں بات بھول گئی تھی کہ ان کی ماں ان کے سر پر ہے۔